दूसरा वनडे मैच और कहानी पहले से भी बुरी। अब इस मैच में हम किस चीज़ का रोना रोएं, पहले बॉलिंग का रोएं या बैटिंग का। और अहम बात यह है कि हम जो खसा पिटा एक फ़िक्रा बोलते हैं कि वी आर लर्निंग, हमें ये स्टूपिड बात करना छोड़ देनी चाहिए और शर्म आनी चाहिए हमें कि आज न्यूजीलैंड की वो टीम खेली है जिसमें कोई भी बड़ा सीनियर प्लेयर नहीं था मां सवाए दो प्लेयर्स के, एक कैप्टन माइकल ब्रेसवेल और दूसरा ड्रेन मिचेल। इनके अलावा जितने प्लेयर्स खेल रहे थे, कोई अपने कैरियर का पहला मैच खेल रहा है, कोई दूसरा मैच खेल रहा है। और आज जिन प्लेयर्स ने पाकिस्तान के खिलाफ बैटिंग की है, बड़ी बैटिंग की है, उनमें से कोई भी सीनियर या तजर्बाकार नहीं था। किसी ने ये नहीं कहा कि हम अभी सीख रहे हैं, किसी ने नहीं कहा कि हम वी आर लर्निंग, कि हम लर्निंग के पोजीशन में हैं, उस प्रोसेस से गुजर रहे हैं। तो ये शर्म आनी चाहिए कि इंटरनेशनल क्रिकेट सीखने का अमल नहीं है, ये कोई एकेडमी नहीं है। पहली बात तो ये हमें अब अपने जहन से निकाल देनी चाहिए। और स्टूपिड फिक्रा अगर किसी ने बोला तो उसकी तो मैं सही क्लास लूँगा। और दूसरी बात ये है कि पाकिस्तान की क्रिकेट जहाँ फंस चुकी है वो हम समझ नहीं पा रहे हैं। और ये बात मैं पिछले 2-2.5 सालों से कह रहा हूँ कि जब आप एक प्लेयर के ऊपर इतनी तनकीद कर रहे थे कि खुदा ना खास्ता जिस दिन वो आउट ऑफ फॉर्म हुआ फिर पाकिस्तान टीम का क्या होगा। और आज भी ऐसा हुआ, पहले वनडे मैच में भी ऐसा हुआ। पहले वनडे मैच में पाकिस्तान टीम एक मौका पर 249 रन कर चुकी थी और सिर्फ 3 विकेटें गिरी हुई थी, जबकि मज़ीद जो पाकिस्तान को रन्स करने थे वो 100 से कम थे। लेकिन जैसे ही बाबर आजम की विकेट गिरती है पूरी टीम 271 रन पर ऑल आउट हो जाती है, यानी कि अगले 22 रन पर पाकिस्तान की आखिरी 7 विकेटें गिर जाती हैं। और आज भी उससे मुख्तलिफ सूरत हाल नहीं है। आज बाबर आजम ने अपनी तीसरी गेंद को कट लगाने की कोशिश की, स्लिप में आउट हो गए। वो कि ये अलग तनकीद है कि उनको इस तरह का शॉट नहीं खेलना चाहिए था कि जब अब्दुल्ला शफीक भी इसी अंदाज में आउट हो गए जा चुके थे। लेकिन मसला ये है कि बाबर आजम के आउट हो जाने के बाद उसी तरह पाकिस्तान के बैटर्स की लाइन लगी जिस तरह के पहले वनडे मैच में लगी थी। और हम अपने जो पावर प्ले कहते हैं 28 रन नहीं बना सकते, बड़ी मुश्किल से बनाए हैं। और ये पाकिस्तान के चंद कम तरीन स्कोर में से एक है। वैसे तो पाकिस्तान टीम का इस हवाले से बहुत ही बुरा रिकॉर्ड है, 15 बार 21 या इससे कम स्कोर बनाए हैं पाकिस्तान ने पहले 10 ओवर्स में, लेकिन आज सिर्फ 28 रन किए। और उसके साथ साथ अहम चीज़ ये है कि तमाम बैटर्स और मोहम्मद रिजवान से तो गेंद नहीं खेली जा रही थी, हर दूसरी गेंद पर फिजियो आ रहे थे उनकी चोट सही करने के लिए, मरहम पट्टी करने के लिए। तो इस अंदाज में आज हमारी बैटिंग हुई है। और दूसरी बात ये है, एक ऐसी पिच जहाँ पर पहले बैटिंग करना फतह की ज़मानत समझा जाता है, वहाँ पर पाकिस्तान के कैप्टन और मैनेजमेंट ने टॉस जीतने के बाद पहले फील्डिंग करने का फ़ैसला किया। इस वेन्यू पर 2016 से न्यूजीलैंड की टीम पहले बैटिंग करते हुए सिर्फ एक बार मैच हारी है। हर बार उसे कामयाबी मिलती है, लेकिन उसे एक बार फिर टॉस जीतने के बाद जिसका खदशा भी ज़ाहिर किया था मैंने, वही हुआ कि न्यूजीलैंड को पहले बैटिंग करने का मौका दिया गया। इस मैच में अगर सुफियान मुकीम ना होते तो एक बार फिर 350 प्लस रन पाकिस्तान के खिलाफ आज रन बन जाते। सुफियान मुकीम ने सिर्फ 2 चौके खाए, जो कि उनका 8वां ओवर था, सेकेंड स्पेल का पहला ओवर था। लगातार 2 गेंदों पर 2 चौके मोहम्मद अब्बास ने लगाए, लेकिन अगले ओवर में वो मोहम्मद अब्बास को आउट करने में कामयाब रहे। आज अगर न्यूजीलैंड की बात करें तो उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर रहम किया, पाकिस्तान टीम के ऊपर, कि टिम सिफर्ट को नहीं खिलाया, एक और प्लेयर का डेब्यू करा दिया, क्योंकि उन्हें आइडिया था कि पाकिस्तान के जो बॉलर्स हैं वो जदोजहद कर रहे हैं, उनसे अच्छी बॉलिंग नहीं हो रही है, तो इसलिए उन्होंने एक और प्लेयर का डेब्यू करा दिया। आज अगर मैच की बात करें तो पहले 6 ओवर्स में न्यूजीलैंड ने नए ओपनर्स के साथ 50 रन कर दिए थे। 6 ओवर्स में 50 रन, लगभग 9 रन फी ओवर के इकोनॉमी रन रेट से खेले, जिनमें से एक प्लेयर अपने कैरियर का पहला वनडे मैच खेल रहा था, रैस मारियो, और जबकि दूसरा जो प्लेयर था अपने कैरियर का सिर्फ दूसरा मैच खेल रहा था, निक केले। इन दोनों ने पाकिस्तान के बॉलर्स का बरकस निकाला पहले 6 ओवर्स में। उसके बाद गो के विकेट मिल गई पाकिस्तान को, हारिस रऊफ ने दिलाई। उसके बाद मोहम्मद वसीम जूनियर ने विकेट दिलाई और अहम विकेट जो है सुफियान मुकीम ने हासिल कराई पाकिस्तान को ड्रेन मिचेल की।
اس کے بعد نیوزی لینڈ کی ٹیم کسی حد تک بیک فٹ پر جا رہی تھی، اور جب 23ویں اوور میں ہارس روف کو چھکا لگا تو اسے پچھلی 45 بال پر ایک بھی باؤنڈری نہیں لگی تھی، اور یہاں تک کہ جب محمد وسیم جونیئر نے مائیکل بریسویل کی وکٹ حاصل کی تو نیوزی لینڈ کا اسکور 26.3 اوورز میں 132 ہو چکا تھا اور ان کی 5 وکٹیں گر چکی تھی، آدھی ٹیم پویلین واپس جا چکی تھی۔ تو اس موقع پر مچل ہے اور محمد عباس نے ایک نیا ٹاسک سنبھالا۔ دونوں نے کافی سلو بیٹنگ کی اور 50 گیندوں پر کوئی باؤنڈری نہیں لگائی، لیکن کسی نے ان کو خود غرض نہیں کہا، تو انہوں نے اپنے انداز میں ٹیم کو لیڈ کیا، اور جب وہ وکٹ پر سیٹ ہو گئے تو اس کے بعد انہوں نے لاٹھی چارج کرنا شروع کیا، لیکن بہرحال محمد عباس کی وکٹ سفیان مقیم حاصل کرنے میں کامیاب رہے، ورنہ سکور اس سے بھی بڑھا جا سکتا تھا۔ یہاں پر اگر مچل ہے اور محمد عباس کرکٹنگ سینس کا استعمال نہ کرتے اور اندھا دھند بیٹنگ کرنے کی کوشش کرتے تو نیوزی لینڈ کے لیے 200 رنز تک جانا ناممکن تھا، لیکن دونوں نے کافی سمجھداری کا مظاہرہ کیا اور بہترین انداز میں بیٹنگ کی، جس کی وجہ سے نیوزی لینڈ کی ٹیم ایک بڑا ٹوٹل 292 رنز کی صورت میں لگانے میں کامیاب ہو گئی۔ اور اس کے بعد جو پاکستان کے بیٹرز کی صورتحال رہی ہے، بولرز میں نے بتا دیا کہ سفیان مقیم کے علاوہ کسی پاکستانی بولر کی جو بولنگ کارکردگی ہے وہ قابل تحسین نہیں ہے۔ محمد وسیم جونیئر کا پہلا اسپیل لاجواب تھا، لیکن آخری اسپیل میں آخری اوور میں تو 20 رنز پڑے انہیں۔ فہیم اشرف اور عاقب جاوید کسی حد تک کہہ سکتے ہیں کہ اکنامیکل رہے، لیکن اثر ڈالا یا جو بہتر بولنگ کرائی وہ سفیان مقیم نے کرائی۔ اس کے علاوہ باقی پاکستان کے بولرز خاطر خواہ پرفارمنس نہیں دے سکے، خاص طور پر اس پچ کے لحاظ سے۔ اور جو پاکستان کے بیٹرز کی بات کریں تو بہت برا حال رہا۔ عبداللہ شفیق نے 11 بالز کھیلیں، 1 رن بنا کر آؤٹ ہوئے۔ امام الحق نے 12 بالز کھیلیں، 3 رن بنا کر آؤٹ ہوئے، اور بابر اعظم نے 3 بال کھیلی، 1 رن بنا کر آؤٹ ہوئے، اور یہ تینوں ہی سلپ پر آؤٹ ہوئے۔ اس کے بعد محمد رضوان 27 بال پر 5 رنز کر سکے، سلمان آغا نے 15 بال کھیلی، 9 رنز کر سکے، اور جو سب سے حیران کن کھیل تھا، اب جو ریکارڈنگ کے وقت تک میچ بیٹنگ کر رہے تھے فہیم اشرف، وہ 45 رنز پر کھیل رہے تھے، جس سے ہم سب سے زیادہ تنقید کا نشانہ بنا رہے تھے، وہی کسی حد تک رنز کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ تو یہ پاکستان کی صورتحال ہے۔ پاکستان کی بیٹنگ کی بات کرتے ہیں تو بہت بری صورتحال سے دوچار ہے، بولنگ کی بات کرتے ہیں تو بہت بری صورتحال سے دوچار ہے۔ یہاں پر سفیان مقیم کے حوالے سے میں ہمیشہ کہتا آ رہا ہوں کہ وہ ایسا بولر ہے جو کہ رنز روکنے کی صلاحیت رکھتا ہے، لیکن عاقب جاوید کی موٹی عقل میں یہ بات نہیں آ رہی تھی۔ اسی کی وجہ سے پاکستان نے ٹرائنگولر سیریز گوائی، اسی کی وجہ سے ICC چیمپئنز ٹرافی گوائی۔ لیکن اب جو صورتحال بن چکی ہے، پاکستان کے بولرز کا مورال اتنا ڈاؤن ہو چکا ہے کہ انہیں بآسانی کوئی بھی کھلاڑی ان کے خلاف رنز کر لیتا ہے۔ تو اسی وجہ سے سفیان مقیم کی آج اچھی بولنگ پرفارمنس بھی 292 رنز کو نہیں روک سکی ہے۔ تو یہ وہ چیز ہوتی ہے جو کہ آپ کو ٹیم کو سیٹ کرنے میں، ایک ٹیمپو بنانے میں درکار ہوتی ہے۔ لیکن ہمارے یہاں سلیکشن کا معیار اتنا الٹا ہے، اتنے الٹے سیدھے فیصلے کیے جا رہے ہیں کہ کوئی سمجھ نہیں آ رہی ہے۔ کرنا کچھ ہوتا ہے، کرتے کچھ ہیں۔ جس وکٹ پر پہلے بیٹنگ کرنا ہوتی ہے وہاں بولنگ کراتے ہیں، جس پر پہلے بولنگ کرانا ہوتی ہے وہاں پہلے بیٹنگ کرتے ہیں۔ نہ ٹریک ریکارڈ دیکھتے ہیں، نہ صورتحال کو دیکھتے ہیں، بس اپنے طور پر فیصلے کیے جا رہے ہیں۔ تو یہی چیز پاکستان کو سب سے زیادہ نقصان دہ ثابت ہو رہی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ وہ لوگ جو کہ بابر اعظم کے اوپر بہت زیادہ تنقید کرتے ہیں، ٹھیک ہے آج کی بیٹنگ کے لحاظ سے کہہ سکتے ہیں کہ انہیں بڑا کردار ادا کرنا چاہیے تھا، لیکن ایسا ممکن نہیں ہوتا کہ ہر کھلاڑی ہر میچ میں بڑی پرفارمنس دے۔ تو جو چیز ثابت کرنے کی ہے، جو چیز بتانے کی ہے، وہ یہی ہے کہ آپ کی بیٹنگ جو ہے وہ بابر اعظم کے گرد ہی گھومتی ہے۔ اگر وہ کریز پر کھڑے ہوتے ہیں تو رنز بنتے ہیں، نہیں تو نہیں بنتے۔ اگر آپ اس کا وراٹ کوہلی سے موازنہ کریں تو ان کے ساتھ صورتحال بالکل مختلف ہے۔ وراٹ کوہلی اگر آؤٹ بھی ہو جائیں تو ان کے پاس روہت شرما ہیں، ان کے پاس شبھمن گل ہیں، ان کے پاس لوکیش راہل ہیں، ان کے پاس شہریار احمد ہیں، ہاردک پانڈیا ہیں، ایک لمبی فہرست ہے جو کھلاڑی رنز کرتے ہیں۔ لیکن پاکستان کا مسئلہ یہ ہے کہ بابر اعظم اسی نے رنز کرنے ہیں، وہ آؤٹ ہوتے ہیں تو ٹیم آؤٹ ہو جاتی ہے، ساری وکٹیں گر جاتی ہیں، اور پھر ہم اسی سے یہ بھی ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ آپ ابراہیم ڈیویلیئرز کی طرح چھکے اور چوکے لگاؤ، 150 200 پلس کے اسٹرائک ریٹ سے کھیلو۔ تو یہ چیزیں جب ایک پلیئر کے اوپر آپ ساری چیزیں رکھیں گے، وہ بھی دباؤ میں آئے گا اور کبھی بھی اس طرح پرفارم نہیں کر سکتا جو کہ وہ کرتا آ رہا ہے۔ اور یہی وہ چیز ہے جو کہ پاکستان کرکٹ کو لے ڈوبی ہے۔